मेरी गरीब बहनों, मेरे भाइयों, क्यों परेशान हो? आपको पैसे की ज़रूरत है, आपकी कोई बड़ी मुश्किल है। मैं आज आपके लिए ऐसी चीज़ लेकर आया हूँ, ऐसा वजीफ़ा जो 3 मिनट से भी कम वक़्त में असर करता है। शायद आपको मेरी बात झूठी लगे, शायद आप कहो कि यार ये बंदा हमारे साथ कोई मजाक करने आया, लेकिन मेरे दोस्तों, इस अमल को पढ़ने के बाद आपकी सारी गलत फहमी दूर हो जाएगी। क्योंकि इस अमल को पढ़ने के बाद ना इंशाअल्लाह गरीबी रहेगी, ना बीमारी, ना बेऔलादी, ना दुनिया की कोई मुश्किल परेशानी का ज़िंदगी में सामना होगा। करना क्या है, तन्हाई में बैठकर सिर्फ 30 सेकंड का बच्चों वाला आसान सा अमल पढ़ लेना है। देखें, अब मैं आपको डायरेक्ट वो अमल बताऊंगा। देखें, पहले मैंने पढ़ा, मैंने दुनिया की हर तस्बीह को आजमा लिया, मैंने बड़े से बड़े वजीफे को आजमा लिया, लेकिन इस जैसा वजीफा रब्बे काबा की कसम मुझे अपनी ज़िंदगी में ना मिला। मैंने ज़िंदगी में पहली बार जब इस अमल को पढ़ा, मेरे दोस्तों, मुझे अल्लाह के वली ने ये अमल बताया था, और मैंने इस अमल को पढ़ने के बाद पहले ही दिन 3 मिनट में वो मौजज़ा देखा कि शायद मेरे दोस्तों, बंदा पूरी ज़िंदगी मेहनत करके भी वो चीज़ हासिल ना कर सके जो इस अमल के पढ़ते ही हासिल होती है। मैंने अपनी ज़िंदगी में अब तक बेशुमार बहनों भाइयों को ये अमल दिया। आज सुबह की बात है, मैंने तकरीबन 4 बहनें, यानी कि सब अलग अलग थी, 4 मतलब औरतों को मैंने आज सुबह ये अमल पढ़ने के बाद उनकी ज़िंदगी को बदलते हुए देखा है। रोज़ाना मेरे पास बहनें भाई आते हैं रोते हुए, और इस अमल को पढ़ने के बाद हंसते हुए जाते हैं। ये इस अमल की करम नवाजी है। ये छोटा सा अमल है, ये बिल्कुल आसान अमल है। देखें, लेकिन इसके मौजज़ात कमालात इतने हैं कि 3 मिनट में बड़े से बड़ा कर्जा दूर, 3 मिनट में हर तरह की बंदिश, बीमारी, बेऔलादी, गरीबी, कर्जे, हर तरह की मुश्किल परेशानी का खात्मा हो जाए। अगर आप किसी से मोहब्बत करते हैं, मोहब्बत में नाकामी है, ये अमल पढ़ें। अगर आप पर जुल्म है, ज़्यादती है, कोई भी मसला, इस अमल को पढ़ें, जालिम का जुल्म भी ख़त्म हो जाएगा, बीमारी भी ख़त्म हो जाएगी, बेऔलादी भी ख़त्म हो जाएगी, हर तरह की मुश्किल परेशानी का सेकंडों में ख़ात्मा होगा। अब आपने सबसे पहले नंबर पर या अल्लाह या मोहम्मद को पढ़ना है, क्योंकि पहला ही वजीफ़ा ख़जाने से भरा हुआ है। अब तक तकरीबन पूरी दुनिया में इस अमल को पढ़कर 40 से 45 हज़ार बंदा मेरे दोस्तों कामयाब हुआ है, क्योंकि जिसने भी इस अमल को पढ़ा उसने फ़कीरी से बादशाही हासिल की। अब करना क्या है, अब पते की बात सुन लें। इस अमल को पढ़े, आज पढ़े, देखे आज मिलेगा, कल पढ़ो कल मिलेगा, जिस दिन पढ़ो उस दिन मिलेगा, और जितने दिन पढ़ोगे उतना मिलेगा। सुबह दोपहर शाम रात पढ़ोगे, जितना पढ़ते जाओगे ज़िंदगी में खुशहाली को अपनी आंखों से देखोगे, मुसीबतों परेशानियों को चंद सेकंडों में दूर होते हुए देखोगे। लेकिन अमल उसका कामयाब होगा जो दिल से अमल को समझ के पड़ेगा। अगर वीडियो काटने के मूड में हो, स्किप करने के मूड में हो, तो फिर अभी इसी वक्त वीडियो से चले जाओ, क्योंकि फिर तुम्हारे बस की बात नहीं है, क्योंकि तुम चीज़ों को मिस करके आगे बढ़ जाओगे। सारी अहम चीज़ों को छोड़कर मेरे गरीबों आगे बढ़ जाओगे तो फिर ज़िंदगी में हासिल कुछ भी ना होगा। देखो, कुछ पाने के लिए कुछ करना पड़ेगा, कुछ पढ़ना पड़ेगा। तुम कहो कि यूं ही मैं सारा दिन टिक टाक चलाऊं, गेमें खेलूं, अपना वक़्त ज़ाया करूं, तो मेरे गरीब फिर मर्ज़ी तुम्हारी। देखो, मैं अपना सीने का राज तुम्हें बताने आया हूं, अपने कलेजे का राज। मैंने कल भी तकरीबन 30 बहनों भाइयों को ये अमल दिया। जिसने भी पढ़ा, झोलियां भर भर कर दुआएं दी, बेऔलादों को औलाद मिल जाती है, रिश्तों की बंदिश ख़त्म, जालिम का जुल्म ख़त्म, हर तरह की मुश्किल परेशानी का चंद सेकंडों में खात्मा हो जाता है। अब मेरे दोस्तों, मेरे गरीबों, इस अमल को समझ लो, और आज अभी इसी वक्त अपनी ज़िंदगी को बदलो। अब करना क्या है, देखो, तन्हाई में बैठ के ये अमल पढ़ना है। जब भी दिन भर में, शाम में, रात में एक आधी मिनट के लिए फारिग हो, तो आपने ये तमाम चीज़ें पढ़नी है। देखो, अब तक 40 से 50 हज़ार बहनों भाइयों ने अपनी तकदीर को बदला है। अब आपके हाथ में है, या तो आज इस अमल को पढ़ के अपनी तकदीर को बदलना है, या पूरी ज़िंदगी दर दर की ठोकरें खानी है। अब आपने सबसे पहले नंबर वाले वजीफे को
3 بار پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھیں گے دیکھیں، ایک خاص ترتیب سے پڑھنا ہے جو آج سے پہلے آپ نے اپنی زندگی میں نہ پڑھی ہوگی نہ سنی ہوگی۔ دیکھیں یا اللہ، پہلے وظیفے کی بات ہو رہی ہے، پھر دوسرا، تیسرا، چوتھا، تمام چیزیں بتائی جائے گی، صرف 30 سیکنڈ میں پڑھ لو گے۔ اتنا آسان اور اتنا چھوٹا سا عمل ہے، لیکن معجزات، کمالات دیکھ کر تمہاری اپنی آنکھیں، اپنا دماغ ہل جائے گا۔ اب آپ نے سب سے پہلے نمبر پر میرے غریب دوستوں جو وظیفہ عمل میں شامل کرنا ہے، یہ اللہ پاک کا ذاتی نام یا اللہ ہے، اور ساتھ میں یا محمد نبی پاک کا ذاتی نام ہے۔ دیکھیں ان دونوں کو آپ نے زندگی میں بے شمار بار پڑھا ہوگا، لیکن آج ان دونوں کے معجزات، کمالات دیکھنے والے ہوں گے۔ آج ان دونوں ناموں کو آپ نے میری بتائی ہوئی ترتیب سے پڑھنا ہے۔ دیکھیں یہ کوئی معمولی عمل نہیں ہے، یہ 3 منٹ میں اثر کرتا ہے، 3 منٹ میں انشاءاللہ۔ اب سب سے پہلے دیکھیں، کسی بھی دن، پیر، منگل، بدھ، جمعرات، جمعہ، ہفتہ، اتوار، سارے دن اللہ کے، ساری راتیں اللہ کی، سارا وقت اللہ کا، جب دل کرے، جہاں دل کرے، تنہائی میں بیٹھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر کامل یقین، بھروسہ کرتے ہوئے دیکھیں عمل کو شروع کرنے سے پہلے دل میں یہ وسوسے مت رکھنا کہ پتہ نہیں وظیفہ اثر کرے گا نہیں کرے گا۔ دیکھیں اگر دل میں یہ وسوسہ ہوگا، اس طرح کا کوئی سوال ہوگا، تو پھر وظیفہ کبھی زندگی میں کامیاب نہ ہوگا۔ ہمیشہ دیکھیں جب بھی کوئی سچا عمل پڑھے، اللہ کی ذات پر یقین بھروسہ کرتے ہوئے پڑھے۔ اور دیکھیں میں گارنٹی سے کہتا ہوں، آپ نے اس ترتیب سے ایسا عمل اپنی پوری زندگی میں نہ پڑھا ہوگا نہ سنا ہوگا۔ دیکھیں یہ عمل کیوں اثر کرتا ہے، دیکھیں اس عمل کا ایک ایک وظیفہ خزانے سے بھرا ہوا ہے، اور جب یہ تمام خزانے اکٹھے ہو جاتے ہیں تو مانگنے والے، بانٹنے والے ہاتھ بن جاتے ہیں۔ وظائف پڑھ پڑھ کے تھک جانے والا اللہ کا شکر ادا کر جاتا ہے کہ واقعی میں کسی اللہ والے نے کوئی سچا عمل بتایا ہے۔ اب آپ نے فوری طور پر تنہائی میں بیٹھ کر عمل کو شروع کرنا ہے، اور فوری طور پر عمل کا پہلے نمبر والا طاقتور وظیفہ جو کہ آپ نے اس عمل میں پہلے نمبر پر شامل کرنا ہے میرے دوستو، یہ وظیفہ یا اللہ یا محمد کا ہے۔ اب بہت سے لوگ کہیں گے کہ ہم نے تو یا اللہ یا محمد کا وظیفہ اپنی زندگی میں ہزاروں لاکھوں بار پڑھا، لیکن غربت اور غریبی ختم ہونے کا نام نہیں لیتی۔ تو میرے غریب، آج تم نے اللہ کے ولی کی بتائی ہوئی ترتیب سے پڑھنا ہے، جو ترتیب سچی ہے، جو فوری طور پر اثر کرتی ہے، جو فوری طور پر مانگنے والوں کو بانٹنے والا بناتی ہے۔ اب آپ نے تنہائی میں بیٹھ کر سب سے پہلے نمبر پر درود شریف پڑھنا ہے۔ عمل کو شروع کرنے سے پہلے ایک مرتبہ نبی کریم رؤوف الرحیم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود شریف پڑھنا۔ کوشش کرنا کہ درود ابراہیمی پڑھیں۔ اگر آپ میں سے کوئی بہن بھائی کہتا ہے کہ جناب عالی مجھے درود شریف نہیں آتا، میں کیا کروں، تو میرے غریب و فکر نہ کرنا۔ اگر آپ میں سے کوئی بہن بھائی درود شریف نہ بھی پڑھ سکے تو بھی آپ نے یہ عمل نہیں چھوڑنا۔ دیکھیں بہت سے لوگ ہوتے ہیں مجھے کہتے ہیں جناب ہم بالکل ان پڑھ ہیں، جاہل ہیں، ہمیں کچھ بھی نہیں آتا، ہمیں کوئی آسان چیز بتا دیں۔ تو اگر آپ میں سے کوئی بہن بھائی جسے آج کا یہ طاقتور عمل پڑھنے سے پہلے درود شریف نہ پڑھ سکے، تو بھی آپ نے یہ عمل زندگی میں ایک بار صرف بسم اللہ پڑھ کے شروع کرنا ہے، اور تمام چیزیں جو میں اب آپ کو بتاؤں گا باری باری پڑھ کر آخر میں دعا مانگنی ہے۔ دیکھیں زندگی میں ایک بار دیکھو اس عمل کو پڑھنا بے حد ضروری ہے۔ جس طرح میرے دوستوں زندہ رہنے کے لیے روٹی پانی ضروری ہے، اس طرح زندگی میں ایک بار اس سچے عمل کو پڑھنا بے حد ضروری ہے، کیونکہ ایک بار اگر آپ نے یہ زندگی میں عمل پڑھ لیا، آپ کا جادو ختم، بندش ختم، بد نظر ختم جو آپ کو کھا گئی ہے، یہ بد نظر کو دور کر دے گا، یہ بندشوں کو ختم کر دے گا، یہ بیماریوں کو دور کر دے گا، یہ تمہاری وہ مشکل ہے۔ دیکھیں آج کل 90% لوگوں میں جادو، بندش اور بد نظر کے اثرات ہوتے ہیں جو بندے کی زندگی تباہ کر دیتے ہیں۔ اور اگر آج آپ ان تمام معاملات سے نکلنا چاہتے ہیں، آج اگر آپ ان تمام مصیبتوں سے، پریشانیوں سے دور ہونا چاہتے ہیں، تو میرے غریبوں زندگی میں ایک بار یہ سچا عمل پڑھ لیں، انشاءاللہ پوری زندگی کسی اور وظیفے کی ضرورت نہ پڑے گی، انشاءاللہ پوری زندگی
किसी के दर पे जाने की ज़रूरत ना पड़ेगी। अब मैं आपको पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा तमाम चीज़ें जल्दी से बताऊंगा। अब पहले वजीफे को सिर्फ 3 बार पढ़ना है, दूसरा भी 3 बार, तीसरा भी 3 बार, चौथा भी 3 बार, और पांचवें नंबर पर उस खुफिया जुमले को भी 3 बार पढ़ना है जो आज से पहले आपने कभी ज़िंदगी में ना सुना होगा ना पढ़ा होगा। देखें, मुझे 3 महीने हो गए, मैं रोज़ाना इस अमल को पढ़ता हूँ, अल्लाह मुझे रोज़ देता है। देखें, अगर कोई ऐसा बहन भाई जिसने अब तक हर तस्बीह को आजमा लिया है, हर वजीफे को आजमा लिया है, हर तरह की कोशिश कर ली है, पीरों फकीरों के दर पर चला गया, बड़े से बड़े बापू को, बड़े से बड़े मुल्ला को मेरा चैलेंज है, ऐसा अमल तुम्हें बता दे, खुदा की कसम आज के बाद में वीडियो नहीं बनाऊंगा, क्योंकि ये वीडियो मेरे दोस्तों तुम्हारे लिए अल्लाह की तरफ से तोहफा है। अगर ये वीडियो तुम्हारे सामने आ गई है तो आज अल्लाह पाक तुम्हें नवाजना चाहता है, तुम्हारी खाली झोलियों अलमारियों को भरना चाहता है। अब मर्जी तुम्हारी है, जिंदगी तुम्हारी है, या तो पूरी जिंदगी दर दर की ठोकरें खाए, लोगों के आगे हाथ फैलाएं, या आज मेरी वीडियो देखने के बाद तन्हाई में बैठकर ये बच्चों वाला आसान सा अमल पढ़ लें। इंशाअल्लाह पूरी जिंदगी किसी के दर पे जाने की जरूरत ना पड़ेगी, पूरी जिंदगी किसी के आगे हाथ फैलाने की जरूरत ना पड़ेगी। अब आपने पहले नंबर पर मेरे गरीब दोस्तों जो मोजज़ाती वजीफ़ा अमल में शामिल करना है, जानते ही ये वजीफ़ा कौन सा है? ये वजीफ़ा मेरे दोस्तों या अल्लाह का और या मोहम्मद का वजीफ़ा है, जिसे आपने सिर्फ 3 बार मेरे दोस्तों एक ख़ास जुमले के साथ पढ़ना है, जिसके साथ मेरे दोस्तों इस जुमले के साथ देखें या अल्लाह या मोहम्मद का वजीफ़ा। देखो मेरे दोस्तों, मत छोड़ कर जाना। अगर 3 मिनट में तुम्हें आज करोड़पति बनना है, 3 मिनट में अपनी गुर्बत गरीबी को दूर करना है, अल्लाह पाक के हुक्म से, देखें देने वाली ज़ात अल्लाह पाक की है, आज देने वाली ज़ात अल्लाह पाक की है, मांगना रब करीम से है, तो फिर क्यों हम लोगों के आगे हाथ फैलाएं। तो अब आप देखें, किसी भी दिन बैठ जाए, मेरी वीडियो आपके सामने आज आए, कल आए, परसों आए, किसी भी दिन आए, आपने ये नहीं करना कि मैं आज पढ़ूंगा कल पढ़ूंगा ना, मेरी वीडियो आपके सामने आए, आप दुनिया के जिस मुल्क में हैं, पाकिस्तान में हैं, इंडिया में हैं, बांग्लादेश में हैं, कहीं भी हैं, अगर सारी दुनिया ने आपको तन्हे तन्हा छोड़ दिया है, घर खाली, दुकान खाली, मकान खाली, कंगाली, गुर्बत, गरीबी, लाचारी है, हर तरह की मुश्किलें साथ हैं, शोहर का जुल्म है, मोहब्बत में नाकामी है, बीमारी है, जादू है, बंदिश है, बदनजर है, कर्जा है, गरीबी है, फाके हैं, रिश्तों की बंदिश है, बेऔलादी है, मेरी गरीब कोई भी मसला, 3 मिनट का चैलेंज है मेरा। अब आपने सबसे पहले नंबर पर देखें, दुनिया में कहीं भी हैं, आपके सामने मेरी वीडियो आए, आप चाहे पीर को पढ़ें, मंगल, बुध, जुमेरात, जुम्मा, हफ्ता, इतवार, किसी भी दिन बैठ जाएं तन्हाई में सुबह पढ़ें, दोपहर पढ़ें, शाम पढ़ें, जितना पढ़ें, घर में है, दफ्तर में है, कहीं भी पढ़ें, यकीन करें एक बार बस पढ़ने की देर है और मौजज़ात कमालात देखने की देर है। अब आप बैठ गए तन्हाई में। अब सबसे पहले नंबर पर देखें, आपने कोशिश करनी है कि दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें। अगर आप में से कोई बहन भाई दुरूद इब्राहिमी ना पढ़ सके तो बस तन्हाई में बैठकर औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ें और फौरी तौर पर अमल का पहले नंबर वाला मौजूदाती वजीफा, जो कि इस अमल की रीढ़ की हड्डी है, आपने पहले नंबर पर मेरे दोस्तों जो वजीफ़ा अमल में शामिल करना है, ये वजीफ़ा या अल्लाह या मोहम्मद का। और याद रखिएगा, इससे बेहतर वजीफ़ा पूरी कायनात में नहीं है, पूरी दुनिया में इससे बेहतर वजीफ़ा नहीं है। लेकिन आज जो लोग कहते हैं ना कि मैं या अल्लाह या मोहम्मद का वजीफ़ा पढ़ लिया, मैंने हर तस्बीह पढ़ ली, मैंने हर वजीफ़ा, देखें या अल्लाह अल्लाह पाक का ज़ाती नाम है, इसी में या रहमान भी है, या रहीम भी है, या करीम भी है। अल्लाह के 99 नामों की ताकत इस एक नाम में शामिल है। तो सोचे इसके मौजिज़ात कमालात क्या होंगे, और साथ में नबी पाक का ज़ाती नाम। और जब ये दोनों इकट्ठे होते हैं और एक ख़ास तरतीब से, पहले इस तरतीब को समझिएगा, पहले इस तरतीब को समझे और देखिए, जितना हो सके वीडियो शेयर करें। मुझे आज आपसे कुछ भी नहीं चाहिए, आपने अपने गरीब बहनों भाइयों के साथ, रिश्तेदारों के साथ, बीमारों के साथ, बेऔलादों के साथ, जो भी दुखियारा परेशान आपके सामने आए, आप उसके साथ व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर, जहां भी हो सके वीडियो शेयर करें। और वाकई में या अल्लाह या मोहम्मद के नाम से मोहब्बत है तो लाइक करें, कमेंट्स में अपना नाम जरूर लिखें। अब आपने पहले नंबर वाले वजीफे को फुल तरतीब से 3 बार कैसे पढ़ना है, आपने बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर तन्हाई में बैठकर अमल शुरू किया। तो अब आपने या अल्लाह या मोहम्मद मेरी झोली भर दे, या अल्लाह या मोहम्मद मेरी झोली भर दे, या अल्लाह या मोहम्मद। देखो, पहले वजीफे को 3 बार पढ़ना है, पढ़ लिया।
پڑھ لیا نا؟ اب جلدی سے دوسرا، تیسرا، چوتھا. کتنا وقت لگا؟ پہلا وظیفہ پڑھنے میں مشکل سے تمہیں 3 سیکنڈ لگے ہوں گے. اب دوسرا وظیفہ 2-4 سیکنڈ میں پڑھ لو گے. تمام وظیفے 3 بار پڑھنے ہیں. تعداد میں نے تمہیں بتا دی ہے، ترتیب طریقہ تمہیں سمجھانے لگا ہوں. اب آپ کی مرضی ہے، آج ہی آج اثر کرے گا. ابھی پڑھو، ابھی دولت کے ڈھیر انشاءاللہ، ابھی اثر کرے گا انشاءاللہ. اب آپ نے فوری طور پر تنہائی میں بیٹھ کر بسم اللہ پڑھ کر یا اللہ یا محمد میری جھولی بھر دے. آپ نے یا اللہ یا محمد سے، اللہ پاک سے، نبی پاک سے اپنی خالی جھولی کو بھروا لیا. تو اب آپ نے دوسرے نمبر پر یا اللہ کا وظیفہ پڑھنا ہے. کیسے پڑھیں گے؟ دیکھیں، چاہے آپ یا اللہ پڑھیں، چاہے یا اللہ پڑھیں، لیکن آج یا اللہ کا وظیفہ دوسرے نمبر پر لازمی آپ نے میری بتائی ہوئی ترتیب سے پڑھنا ہے. میرے دوستو، یا اللہ المدد، یا اللہ المدد، یا اللہ المدد. کتنا وقت لگ گیا؟ دوسرا بھی پڑھ لیا. جلدی سے تیسرا، چوتھا اور آخر میں خفیہ جملہ. جلدی سے سن لو اور مالا مال ہو جاؤ. جلدی سے سن لو میرے غریبوں، اور اپنی زندگی میں خوشیوں کے ڈھیر لگا لو. پورے محلے میں شور مچ جائے گا. لوگ پوچھیں گے، بیٹا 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 عبد الرحمان، بیٹا عبد الرحمان، تو نے ایسا کیا کر لیا ہے؟ کل تک تو تو تکلیف میں تھا، بیمار تھا، بخار میں تھا. اچانک تیری زندگی میں اتنا پیسہ کہاں سے آ گیا؟ تو کل تک در در کی ٹھوکریں کھا رہا تھا عبد الرحمان. اچانک تیری زندگی میں اتنا پیسہ کہاں سے آ گیا؟ اے علی شاہ، اے اذان، تمہارے پاس اتنا پیسہ کہاں سے آ گیا؟ تم تو کل تک در در کی ٹھوکریں کھا رہے تھے. اب آپ نے دوسرے نمبر والا وظیفہ بھی 3 بار پڑھ لیا. اللہ پاک سے اپنی خالی جھولیوں الماریوں کو یا اللہ یا محمد میری جھولی بھر دے کا وظیفہ پڑھ لیا 3 بار. پھر یا اللہ المدد، یا اللہ المدد، یا اللہ المدد کا وظیفہ بھی 3 بار پڑھتے ہی اب جلدی سے یا رزاقو کو پڑھ لو، جلدی سے پھر یا غنیو کو پڑھ لو، اور آخر میں وہ خفیہ جملہ پڑھ لو جو آج سے پہلے نہ آپ نے سنا ہوگا نہ پڑھا ہوگا. اب تیسرے نمبر پر دیکھیں، ٹوٹل 5 چیزیں ہیں، اور پنجتن پاک کی قسم 500 کروڑ بھی مانگو گے تو رب کریم آج تمہاری جھولی میں ڈال دیں گے. آج تمہاری غربت اور غریبی کا آخری دن ہوگا. آج کے بعد یہ غریبی کا دبا، یہ تنگ دستی کا دبا، یہ بیماری کا دبا تمہاری زندگی میں نہ رہے گا. اب آپ نے تیسرے نمبر پر یا رزاقو کو پڑھنا ہے. دیکھیں، یاد رکھیں، یا رزاقو وہ ہے جس کا مطلب ہے اے رزق دینے والے، اے دولت دینے والے، اے غیب سے خزانے عطا کر دینے والے. اب آپ نے یا رزاقو کو زندگی میں بے شمار بار پڑھا ہوگا، لیکن یا رزاقو کے ساتھ آپ نے اللہ پاک کا ایک ایسا نام شامل کرنا ہے جب یہ دونوں اکٹھے ہو جاتے ہیں تو مانگنے والے فقیر بھی بادشاہ بن جاتے ہیں. کیسے پڑھیں گے؟ یا رزاقو یا فتاحو، یا رزاقو یا فتاحو، یا رزاقو یا فتاحو. کتنا وقت لگ گیا؟ تیسرا بھی پورا. جلدی سے چوتھا، پانچواں سمجھ لے میرے غریب، اور اپنی غربت، غریبی، لاچاری کو دور کر لے. اتنا ملے گا کہ تو کہے گا اے میرے مولا بس کر دے، اے میرے مولا میرے پاس سب کچھ ہے بس کر دے، اے میرے مولا مجھے نہیں چاہیے، اے میرے مولا کسی اور کو دے دے. یہ نوبت آ جائے گی، تھک جاؤ گے پیسہ سنبھال کر، لیکن پیسہ آنا بننا ہوگا. بیماری، پریشانی تو جھٹکے میں دور ہو جائے گی. 3 معجزاتی وظیفے پڑھ لیے تنہائی میں بیٹھ کر، اپنی توجہ کو یہاں وہاں کیے بغیر اللہ کی ذات پر یقین بھروسہ کرتے ہوئے. اب جلدی سے چوتھا اور 5واں وظیفہ پڑھ کر اپنی غربت اور غریبی کو ہمیشہ کے لیے دور کر دیں. اب آپ نے یا غنیوں کو بھی 3 بار پڑھنا ہے. کیسے پڑھیں گے میرے غریبوں؟ یا غنیوں اللہ پاک کا وہ نام ہے جس کا مطلب ہے اے غنی کر دینے والے، اے غیب سے خزانے عطا کر دینے والے، اے خالی جھولیوں الماریوں کو بھرنے والے. اب اکثر میری بہنیں، میرے بھائی کہتے ہیں کہ جناب یا غنیو یا غنیو یا غنیو پڑھتے رہتے ہیں، لیکن غربت اور غریبی کا تو ایسا معاملہ ہے کہ جانے کا جان ہی نہیں چھوڑتی. تو آج یا غنیوں کے ساتھ آپ نے یا مغنی کو پڑھنا ہے. آخری گھڑیاں ہیں، آخری جملے ہیں. اب میرے دوستو، یا غنیو یا مغنی، یا غنیو یا مغنی، یا غنیو یا مغنی کا یہ معجزاتی وظیفہ پڑھتے ہی تیسرے نمبر والا وظیفہ یا رزاقو یا فتاحو کا پڑھ لیا. پھر یا غنیو یا مغنی کو بھی 3 بار پڑھ لیا. اب آخر میں میرے دوستو جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے، اس وظیفے کو سننے سمجھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کومنٹس میں اپنا نام ضرور لکھیں یا اللہ پاک کا کوئی بھی نام لکھیں. چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے نشان کو دبائیں تاکہ روزانہ آپ کو ویڈیوز ملتی رہیں. اب آپ نے بالکل آخر میں جو وظیفہ پڑھنا ہے میرے دوستو، یہ اللہ پاک کا بڑا ہی پیارا نام ہے جسے پڑھتے ہی فقیر بادشاہ بن جاتے ہیں. اس کا نام اور اس کا مطلب جانتے ہیں کیا ہے؟ اس کا مطلب ہے اے مشکلوں کو دور کرنے والے، اے پریشانیوں بیماریوں کو دور کرنے والے. یہ اللہ پاک کا وہ نام ہے جس نے بے شمار
لوگوں کی زندگی کو بدلا ہے۔ یہ نام میرے دوستو ہے یا حل المشکلات، جس کا مطلب ہے اے مشکلوں کو دور کرنے والے، اے پریشانیوں کو دور کرنے والے، اے تکلیفوں کو دور کرنے والے۔ تمام چیزیں پڑھنے کے بعد آخر میں یا حل المشکلات، یا حل المشکلات، یا حل المشکلات کا وظیفہ 3 بار پڑھ کر آخر میں درود شریف پڑھ کے اللہ پاک سے مانگے۔ اتنا ملے گا کہ ساری زندگی دعائیں دو گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔